العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، حسامی کا یہ سبق ہے، عوارض سماویہ کا ذکر چل رہا ہے. عوارض سماویہ کی 11 شکلیں ہیں، 11 قسمیں ہیں. 6 کا ذکر اب تک آ چکا ہے، یہ آج 7واں پڑھیں گے انشاءاللہ. الرق غلامی، رق کے لغوی معنی کمزوری اور پتلا پن کے ہیں. ثوب رقیق، کمزور کپڑا، پتلا کپڑا. رقیت بھی ایک طرح کی کمزوری ہے. غلام جب ہو جاتا ہے تو اس کے اندر مالک بننے کی صلاحیت نہیں رکھتی، تو عجز حکمی اس کے اندر موجود ہے. حکمی کمزوری ہے، حکمی عجز ہے اور بے بسی ہے. اسی لیے مصنف رقیت کی تعریف یہی کریں گے، اما رق فہو عجز حکمی، وہ حکمی کمزوری ہے، عجز ہے، بے بسی ہے، حقیقی نہیں ہے، حقیقی اعتبار سے تو وہ آزاد سے بھی کبھی طاقتور ہو سکتا ہے، جسمانی اعتبار سے آزاد شخص بھی کبھی طاقتور ہو سکتا ہے. حکمی عجز، بے بسی اور کمزوری کا نام غلامی ہے. آگے کی عبارت دیکھیے، شرع جزاء فی الاصل، یہ مشروع کیا گیا بدلے کے طور پر اصل میں، یعنی رقیت در حقیقت کفر کی سزا ہے. بندے کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اس لیے تاکہ بندہ بن کر رہے اللہ تعالیٰ کا، لیکن جب بندہ اللہ کی عبدیت کو، غلامی کو پسند نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے کفر کی سزا یہ دی کہ اس کو اپنے بندوں کا غلام بنا دیا. جزان فی الاصل کا یہی مفہوم ہے، شرع جزان فی الاصل، اصل میں یہ جزا ہے، بدلہ ہے، یعنی یہ کفر کی سزا ہے. تم کو پیدا کیا گیا کہ عباد اللہ بن کر رہو، اللہ کے بندے بن کر رہو، نہیں پسند کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے بندوں کا غلام بنا دیا. شرع جزاء فی الاصل، اس لیے غلامی پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. آج مستشرقین، اسلام کے دشمن اس طرح کا اعتراض کرتے ہیں، نہیں. انسان اپنی خلقت کے مقصد کو سوچے، ہم کو کیوں پیدا کیا گیا. ہم سب یقیناً اللہ کے غلام ہیں، اللہ کی غلامی کو پسند نہیں کریں گے تو اللہ ہم سب کو بندوں کا غلام بنا دیں گے، حاکموں کا غلام بنا دیں گے. آج اگر مسلمان محکومیت کی زندگی گزار رہے ہیں، اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آج ہم نے اللہ کی غلامی کو مکمل طور پر قبول نہیں کیا ہے. آگے دیکھیں، لیکن حالت بقا میں یہ امور حکمیہ میں سے ہو جاتا ہے، احکام میں سے ایک حکم ہے. شروع میں تو یہ کفر کی سزا ہے، پھر شریعت کے احکام میں سے ایک حکم بن جاتا ہے. اب دیکھیں، بہت سارے احکام اس کے اوپر نافذ ہوتے ہیں، اس کی وجہ سے آدمی تملیق کا نشانہ بن جاتا ہے. بہ یسیر المرء عرضۃ للتملیق، تملیق کا نشانہ بن جاتا ہے. انسان اس لیے نہیں پیدا ہوا کہ لوگ اس کے مالک ہوں، وہ مملوک بنے، لیکن جب اس نے کفر اور شرک کیا، اللہ تبارک و تعالی سزا دی اور اب وہ مملوک بن گیا. کوئی خرید لے اس کو تو مالک بن جائے گا. تملیق، ابتذال، کہ اس کو بیچا جاتا، خریدا جاتا ہے، ایک طرح کی اہانت کا معاملہ ہے اس کے ساتھ. ابتذال سے یا تو اشارہ ہو خرید و فروخت کی طرف، یا اس کی ذاتی حقارت کی طرف، جیسے ثیاب بزلہ بولا جاتا ہے، ایسا لباس جو عام طور پر گھر میں آدمی کچن میں پہنے، گھر میں رہتے ہوئے پہنے، جس میں نماز مکروہ ہو جاتی ہے. رقیت کے متعلق ایک حکم بتا رہے ہیں، یہ ایسا وصف ہے جو تجزی کا احتمال نہیں رکھتا، اس میں تجزی نہیں ہو سکتی، تقسیم نہیں ہو سکتی. غلام ہوگا تو مکمل غلام ہوگا، جی، لا يحتمل التجزی. اور وجہ یہ ہے کہ یہ کفر اور شرک کی سزا ہے، کفر کے اندر تجزی نہیں ہے. آدمی کافر ہوگا تو پورا کافر ہوگا، کوئی آدھا کافر نہیں ہوتا. شریعت کے ایک حکم کا انکار کر دے، 100 احکام ہے، 50 کا انکار کرے، 50 کو مانے، تو ایسا نہیں بولا جائے گا آدھا مومن ہے آدھا کافر ہے وہ، بلکہ ایک حکم کا انکار کرنے کی وجہ سے بھی مکمل کافر ہو جائے گا. لا يحتمل التجزی. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ اسی پر ایک مسئلہ تفریح فرماتے، جامع کبیر کے اندر ہے، ایک شخص مجھول النسب ہے،
جس کے نسب کا کچھ پتہ نہیں کہ کس کا لڑکا ہے، اس کا باپ کون ہے کوئی نہیں جانتا، خود اقرار کر رہا ہے کہ اس کا آدھا حصہ فلاں کا غلام ہے، اپنی غلامی کا وہ اقرار کر رہا ہے لیکن مکمل نہیں، نصف، تو اس کو مکمل غلام قرار دیا جائے گا گواہی کے معاملے میں، تمام احکام میں. اسے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ رقیت تجزی اور تقسیم کو قبول نہیں کرتی. فی مجھول النسب، ترجمہ دیکھیے پہلے پھر صفحہ پلٹیں گے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جامع کبیر میں مجھول النسب کے اندر کہ اذا اقر، جب وہ اقرار کرے کہ اس کا نصف فلاں کا غلام ہے، تو انہ یجعل عبدا، اس کو مکمل غلام قرار دیا جائے گا شہادت گواہی کے معاملے میں اور تمام احکام میں. ہاں، ایسا نہیں کہ کبھی گواہی قبول کر لی جائے اور کبھی گواہی اس کی مردود ہو جائے، کبھی غلامی کا اثر کبھی آزادی کا اثر نہیں، اب مکمل غلام ہوگا. اس سے بھی معلوم ہو رہا ہے کہ رقیت تجزی اور تقسیم کو قبول نہیں کرتی ہے. آگے عتق کا بھی حال وہی ہے، وہ بھی جو اس کی ضد ہے اس کے اندر بھی تجزی نہیں تقسیم نہیں. انشاءاللہ باقی اس کی تفصیل آئندہ پڑھتے ہیں. اختلاف بھی ہے صاحبین رحمہم اللہ کا، عتق اور اعتاق کے سلسلے میں تجزی ہے یا نہیں، امام محمد کا مسئلہ کیا ہے، امام حنیفہ کا کیا ہے، امام ابو حنیفہ کا کیا ہے اور صاحبین کا کیا ہے. انشاءاللہ آئندہ سبق میں اس کو پڑھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.